बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से उम्मीद करते हैं आप तमाम लोग अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अल्लाह ताला आप सबको यूं ही अपने घरों में हिफ्ज़ व अमान के साथ रखे। इन्हीं नेक दुआओं के साथ आगे बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। ये है जी रावलपिंडी का सदर बाज़ार, तो आप भी देख लें। और जो लोग फ़ॉरेन रहते हैं उनके लिए इस तरह की जो क्लिप्स होते हैं उनको पाकिस्तान की याद दिलाते हैं। स्पेशली जो पिंडी के सिटीजन्स होते हैं, ओवरसीयर्स जो हमारे हैं, तो उनको अपना शहर जो है ना वो देखकर अजीब सी कैफियत होती है दिल में। तो ज़ाहिरी सी बात है, हम लोग भी जिस सिटी से रिलेटेड होते हैं, हम लोगों को अगर वो क्लिप या वीडियो नज़र आ जाए तो वो हमारे लिए कोई कह लें कि सोने से कम नहीं होती। तो बस इसी तरह से मैंने भी क्लिप अपलोड कर लिया। शायद किसी का ये शहर हो, शायद किसी की ये रिहाइश हो यहाँ पर, और वो इस वक्त पाकिस्तान में ना रह रहा हो, तो उसके लिए ये क्लिप जो है उसको देखकर जो है वो दिल को सुकून मिलता है। अपना जो नेटिव सिटी होता है, जहाँ इंसान का आबाई शहर होता है, वो जगह इंसान को कभी भी नहीं भूलती। और अब वो दुनिया के चाहे जिस भी कोने में चला जाए, एक अल्लाह ताला ने याददाश्त इंसान की ऐसी चीज़ बनाई हुई है कि वो अपनी पुरानी चीज़ को कभी भी नहीं भूल पाता। चाह कर भी कोई अपनी जो चीज़ है वो उसे, अपनी जगह, अपनी रिहाइश को नहीं भूल पाता, चाहे वो उसने वक़्त वहाँ पर अच्छा गुजारा हो या बुरा। लेकिन वो अपनी जगह को, अपना बचपन जहाँ उसका गुजरा होता है, या जहाँ वो बचपन से जवानी तक पहुँचा होता है, या जवानी से बुढ़ापे तक पहुँचा होता है, लेकिन जहाँ उसने चंद दिन, चंद साल क़याम किए होते हैं, उस जगह को तो शायद कोई भी नहीं भूल पाता। अच्छा, तो बस हम फिरते फिरते, थोड़ा मुझे मोबाइल के लिए कवर वगैरह लेना था। मेरा मोबाइल एक्चुअली का कवर इसका काफ़ी ख़राब हो गया था, डैमेज हो गया था। और साथ ही इसका जो है, ये जो फ्रंट पे इसका पैनल सा लगता है, जिससे इसकी प्रोटेक्शन होती है, प्रोटेक्टिव कवर होता है, ये लगवाना था। और यहाँ पर था प्लाज़ा, जहाँ से मैंने ये लिया है। बड़े रीज़नेबल कीमत पे मुझे कवर भी मिला, और आगे इसका प्रोटेक्टिव जो शीट होती है वो भी मिली। तो उसके बाद जनाब, खाना हम घर से खा के आए थे, लेकिन बेटे ने कहा कि अब मुझे लग गई है भूख दोबारा। तो फिर हार्डीज़ रास्ते में था। हाँ, तो फिर ये कैसे हो सकता था कि हम यहाँ से जो है ना वो भूख भी लगी हो, या शायद मुझे लगता है कि मेरे बेटे को ना हार्डीज़ देख के भूख लगी होगी। मैंने तो नोट नहीं किया, लेकिन टर्निंग पे हम लोग हार्डीज़ पर आ गए, और यहाँ से आके हम लोगों ने खापा किया, और बच्चों के लिए बर्गर मंगवा लिए थे, और मेरे लिए वो जो चिकन बोटी होती है, वो जो है हस्बैंड ने ऑर्डर कर दी थी। ऑर्डर मेरे पीछे से कर दी, क्योंकि छोटी बेटी जो है वो आते ही उसने कहा कि मम्मा मुझे वॉशरूम जाना है। तो मैं उसको वॉशरूम ले गई, और बस हैंड शैंड हम लोगों ने भी वॉश किए, और फिर उतनी देर तक हस्बैंड ने ऑर्डर कर दिया था, और वो अपनी जगह पर बैठे हुए थे। तो जस्ट हम लोग भी वहीं पे चले गए। अच्छा, हार्डीज़ का ना एक क्वालिटी मुझे बहुत अच्छा, मैं फ़र्स्ट टाइम ही आई हूँ हार्डीज़ पे। और बाकी जो फ्रेंचाइज़ हैं बर्गर की, वो काफ़ी विज़िट की हुई हैं, बच्चों को खिलाते पिलाते ही रहते हैं। तो यहाँ जो हार्डीज़ का मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगी, वो ये कि यहाँ पर जो कोल्ड ड्रिंक है, आप उसको जो है ना वो बार बार आप ले सकते हैं, जितनी चाहे मर्जी, फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ये चीज़ जो है ना वो बहुत अच्छी लगी। मैंने कहा हम लोग जैसे कोल्ड ड्रिंक के बहुत ही दीवाने हैं, बहुत ही शौक़ से कोल्ड ड्रिंक पीते हैं। हालांकि मुझे पता है कि सेहत के लिए अच्छी नहीं होती, अच्छी चीज़ तो नहीं है ना कि आप बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें। अच्छा, तो बाकी कहानी मैं बाद में बताती हूँ। तो हम लोगों को ना ये बहुत जो है ना वो मुझे अट्रैक्टिव, और बच्चे भी बहुत खुश हुए कि ये जो है ना ज़बरदस्त चीज़ है कि आप कोल्ड ड्रिंक जितनी बार मर्ज़ी लें। और जो बड़ा ग्लास होता है वो तो वैसे भी काफ़ी 180 आई थिंक 200 तक आपको किसी भी आप स्टोर से लेते हैं, बर्गर वगैरह तो इतने का ही मिलता है। लेकिन आप रिफ़िल आप कर सकते हैं कोल्ड ड्रिंक, जो भी आप चाहें। मरिंडा, आई थिंक फैंटा या मरिंडा थी, और कोक थी, और डाइट कोक भी थी, जो शुगर पेशेंट्स हैं तो उनके लिए। अच्छा, फ़ॉरेन से जो कोल्ड ड्रिंक्स आती हैं, हस्बैंड जो है वो विज़िट करते रहते हैं डिफरेंट कंट्रीज़। तो जो वो लेकर आते हैं वो कोल्ड ड्रिंक बिल्कुल फीकी होती है, जो शुगर फ्री होती है ना, शुगर के पेशेंट्स के लिए होती है, तो वो बिल्कुल फीकी होती है। लेकिन यहाँ पे मैंने लेने की कोशिश की, मैंने कहा कि पाकिस्तान से है तो मैं थोड़ी चख लूँ, इसका टेस्ट कर लूँ, तो वो मीठी थी।
تو پھر آئی تھنک پھر میں نے سوچا کہ یہ اس میں اسکرین ڈالی گئی ہے، میٹھا اس میں جو ہے وہ دوسرا چینی والا شوگر اس میں نہیں ہے، اس میں اسکرین والا میٹھا ہے، تو البتہ میٹھی تھی۔ تو یہ وہ فارن والی کولڈ ڈرنک جو ہے نا، ڈائٹ کولڈ ڈرنک وہ نہیں ہے۔ تو اچھا بچے بھی فل اپ کر رہے تھے اور میں بھی، سردیاں تھیں تو کتنی فل اپ ہوگی، اس سے اچھی جو انہوں نے فل اپ خود کر کے دی ہیلپر نے، تو اس سے اچھی تو ہم خود فل اپ کر لیتے ہیں۔ اچھا بس یہ پھر میں نے بچوں کو بھی بتایا کہ آپ نے جب بھی اس کو ٹالنا ہے تو فوراً سے ایک دم آپ نے گلاس کو فل اپ نہیں کرنا، اس کو آہستہ آہستہ جو ہے نا سٹیپ وائز آپ کریں۔ میں نے اس کو 3 سیکشن میں جو ہے نا فل اپ کیا تھا، کیونکہ ایک دم سے بہت زیادہ پریشر کے ساتھ آتی ہے اور کچھ اس میں سوڈا ہوتا ہے جس کی وجہ سے ایک دم سے ابل کر باہر آتی ہے، تو اس طرح نہیں آپ ڈالیں نا۔ تو میں بچوں کو بھی بتا رہی تھی کہ اس طرح کریں۔ خیر پھر میں نے اپنی بھی لے گئی اور ہسبینڈ بیٹھے ہوئے تھے، تو پھر میں نے کہا کہ نا مجھے یہ پریس کرنے کا مجھے بڑا مزہ ہے، تو میں نے انہیں کہا کہ یہ میں خود فل اپ کر دوں گی۔ تو بس یہ ان کی کولڈ ڈرنک جو بھی ہے نا وہ بھی میں نے ہی فل اپ کر کے ان کو دی ہے۔ اچھا کیمرہ میرے ہاتھ میں تھا اور میں یہاں پر ویڈیو شوٹ کر رہی تھی۔ اچھا میں بتا رہی تھی آپ کو، اچھا کولڈ ڈرنک جو ہے نا وہ میں فل اپ اس لیے کر رہی تھی بار بار۔ اچھا میں کولڈ ڈرنک کے بارے میں آپ کو بتا رہی تھی کہ گھر میں سٹاک نہیں رکھتی، کیونکہ جتنی بھی ہوتی ہے ختم ہو جاتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ ہر گھر کی کہانی ہوگی، کیونکہ بچے نہیں چھوڑتے۔ اگر 1.25 لیٹر والی، 2.25 لیٹر والی یا 1.5 لیٹر والی یا ہاف لیٹر والی کولڈ ڈرنک، ہاف لیٹر والی نہیں لیٹر والی کولڈ ڈرنک کا اگر پیٹ آ گیا ہے نا، اگر مہمان کے لیے ایک گلاس بیچ میں سے نکل گیا ہے تو پھر نوبت ہی نہیں آتی کہ اس میں سے کوئی دوسرا مہمان دوسرے دن آ جائے تو اس کو ملے، کیونکہ وہ ایک گلاس نکل گیا اس کے بعد وہ بچوں کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ بچے بہت زیادہ پیتے تھے اور میرے بچوں کی چیسٹ بہت خراب رہتی تھی۔ بلیو کریں کہ میرا بیٹا جو ہے وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو جاتا تھا، لیکن ہم لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ چیسٹ انفیکشن کیوں ہو جاتا ہے بار بار، مطلب اچھے بھلے ہیں اور ایک دم سے تھوڑا ویدر چینج ہوا یا کچھ کھانے پینے میں گڑبڑ ہوئی تو اچھا پھر میں نے کیا کیا کہ میں نے گھر میں کولڈ ڈرنک کا سٹاک رکھنا چھوڑ دیا۔ تو بلیو کریں کہ اب کبھی بھی ہاسپٹل کا الحمدللہ اللہ نہ کرے دوبارہ کبھی چکر لگے نہیں، اس کے بعد ہاسپٹلائز بچے نہیں ہوئے۔ اچھا تو یہ دیکھیں میرے یہاں پر جو چکن، اس کو کیا کہتے ہیں، یہ چکن بوٹی تھی، کیا چیز تھا یہ، چکن کے تھے بائٹس سے، چکن بائٹس تھے یا ان کو چکن کریکرز تھے، کیا تھے یہ، میرا بیٹا بھی اٹھا اٹھا کے کھا رہا تھا، حالانکہ ان کے لیے نہیں منگوائے تھے، صرف میرے لیے چکن کریکرز آئے تھے، کیونکہ مجھے بالکل بھی بھوک نہیں تھی کھانا، حالانکہ سب کھا کے گھر سے آئے تھے۔ ہم لوگ اچانک ہی نکل پڑے کہ چلے، ہسبینڈ کے پاس ٹائم تھا تو انہوں نے کہا کا موبائل سیٹ کرواتے ہیں، ایئر فون بھی مجھے چاہیے تھے اور اس کی چارجنگ لیڈ چاہیے تھے، بس یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں، تو وہ ہمیں بھی ساتھ لے آئے کہ چلیں آپ لوگ بھی آ جائیں، گاڑی ہم جا رہے ہیں تو آپ لوگ بھی ساتھ آ جائیں۔ تو بس بچوں نے پھر یہاں پر آ کر شور شرابہ شروع کر دیا کہ ہم لوگوں نے جو ہے نا کھانا ہے، بیٹے نے اسپیشلی، ماما مجھے بھوک لگی ہے، ماما مجھے بھوک لگی ہوئی ہے۔ تو بس پھر بابا نے سننا تھا اور جو ہے وہ گاڑی یہاں پر ہارڈیز پہ کھڑی کر دی، اور بس یہاں پر پھر ہم لوگوں نے ایک ایک جو فل تھا وہ ہم لوگوں نے وہاں پہ پی لیا، اور دوسرا جو ریفل تھا وہ لیا، کیونکہ سردیاں تھی، ظاہری سی بات ہے اتنا تو نہیں پیا جاتا، اور یہ گلاس بھی کافی بڑے ہوتے ہیں، جو یہ ڈسپوزیبل گلاس ہوتے ہیں، آئی تھنک اس میں ہاف لیٹر سے زیادہ کولڈ ڈرنک آتی ہے، تو بندہ دل بھر کر جو ہے نا، یہاں پر جو کولڈ ڈرنک کے چاہنے والے کولڈ ڈرنک کے جو چاہنے والے ہیں نا، وہ یہاں آ کر دل بھر کر کولڈ ڈرنک پی سکتے ہیں۔ پھر جناب اگر ڈبل کھانا کھایا ہو تو پھر اس کے بعد یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ بغیر قہوے کے یا کھانا بغیر ہضم کیے آپ سو جائیں، تو طبیعت خراب کرنے والی بات ہے نا۔ بس مجھے بھی زبردستی کھانا پڑ گیا۔ اچھا اور میں نے حالانکہ صرف اپنے لیے وہ چکن بوٹی منگوائی تھی، انہوں نے ہسبینڈ نے خود ہی سے آرڈر کر دیا تھا کیونکہ مجھ سے نہیں کھایا جانا تھا برگر، لیکن پھر بھی مجھے برگر کھانا پڑا۔ چکن بوٹی تو میری بچی اٹھا کے کھا گئے، اور جو بیٹی تھی اس نے کہا کہ برگر میں نہیں کھاؤں گی، تو اس نے برگر نہیں کھایا، اور اس کا برگر میں سے ایک چکن جو بائٹ تھی وہ اٹھا کے وہ کھا گئی، اور جو برگر تھا وہ پھر چاروں نہ چار مجھے ہی کھانا پڑا۔ ٹھیک ہے، مجھے کوئی چیز ضائع کرنے کو بالکل بھی دل نہیں کرتا، تو میں کہتی ہوں کہ اچھا چلیں کوئی بات نہیں، اگر پیٹ میں ہے جگہ تو چلیں اس کو ضائع نہیں کرتے، تو یہ کھا لیتے ہیں، obviously پیسے بھی تو بھرے ہوئے ہیں نا
کیسے ضائع کر سکتے تھے. اچھا بس پھر گھر آ کے میں نے قہوہ پیا اور اس میں نے ہنی ڈالا ہے. یہ ہے الائچی والا فلیور اور یہ ہے کون سی برانڈ ہے, مجھے وائٹل ہے آئی تھنک. اور بس یہ قہوہ پیا اور اس میں ہنی ڈالا, میٹھا نہیں ڈالا, اور جلدی سے جو ہے وہ منٹوں میں کھانا جو ہے وہ ہضم ہو گیا. بالکل ایک دم سے لائٹ فیل ہونے لگ جاتا ہے اور بس بہت اچھا رہا. اور بچے جو ہے نا کھاپا کر کے بس جو ہے وہ ہمارا بھی کام خراب کر دیتے ہیں, اور جو پورا دن میں ڈائٹنگ کی ہوتی ہے اس کا تو پکڑ کے بیڑا غرق کر دیتے ہیں نا, کہ جو کھایا پیا ہوتا ہے اور ڈبل جو ہے وہ کھانا پڑا مجھے. بس یہیں تک میری ویڈیو تھی, آج کا کی روٹین میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی, اور مجھے اب اپنی دعاؤں میں رکھیے گا یاد. ٹل دا نیکسٹ ویڈیو, اللہ حافظ.